नाज़रीन यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और कल वाली खबर तो मेरी काफ़ी हद तक अल्हम्दुलिल्लाह सच हो गई। ये वो वाला अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है जो हसन नवाज या हुसैन नवाज कहते हैं, ये हकीकी अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी वजह ये है कि कल ये बातें सामने आई थी और एमक्यूएम के कुछ दोस्तों ने ये बात बताई थी कि वो इस फेवर में नहीं है, वो इस फेवर में नहीं है कि अदलिया से, सुप्रीम कोर्ट से टकराव किया जाए या टकराव की सियासत हो या उसको हेड ऑन लिया जाए। और जिसका इजहार दो चीजें मैंने आपको कल बताई थी कि एक तो ये कि वो इस फेवर में नहीं है और वो हुकूमत से अपने आप को अलहदा डिस्टेंस करना चाहते हैं, अलहदा रखना चाहते हैं इस मामले से। दूसरी एक बात ये कि चौधरी परवेज इलाही साहब के साथ वो राब्ते में है। तो आज जब काबीना का इजलास हुआ और ये सारी चीजें ज़ेरे गौर आई, तो एमक्यूएम ने उस काबीना के इजलास में इस टकराव की मुखालफत की। चलो कभी तो कोई अच्छा काम भी किया। उन्होंने कहा कि जी ये मुनासिब नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट के साथ टकराव किया जाए, सुप्रीम या अदालतों के साथ टकराव किया जाए, और हम इस फेवर में नहीं है। ऑल्दो की जो अक्सरियत तादाद थी वहां पर लोगों की, वो पीडीएम की थी, उन्होंने इस बात को से एग्री नहीं किया। उन्होंने कहा नहीं जी, हालात अब ऐसे हैं कि इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। फिर कहीं किसी ने यह भी कहा कि अगर आप कहते हैं कि टकराव पैदा ना हो, टकराव की सियासत ना करें, और तो फिर आप हमें वे आउट बताएं, आप हमें दूसरा कोई ऑप्शन बताएं। जिस पर एमक्यूएम के पास ऑप्शन तो कोई नहीं था, लेकिन एमक्यूएम ने यह जरूर कहा कि जी आपको ऐसी राह पैदा करें कि कोई बीच की राह निकल आए। अब वो बीच की राह क्या हो सकती है, ये बड़ी समझने की दिलचस्प बात है। ये जो एमक्यूएम इसरार कर रही है ना, अब आप जरा डॉट्स कनेक्ट करें। ये जो एमक्यूएम इसरार कर रही है कि कोई बीच की राह निकल आए, ठीक है, और पंजाब में अभी इलेक्शन भी ना हो या अलग इलेक्शन भी ना हो। चौधरी परवेज इलाही साहब से एमक्यूएम राब्ते में है। कल असद कैसा साहब जो कि पीटीआई के साबिक स्पीकर भी हैं, पीटीआई के सीनियर रहनुमा भी हैं, वो ये कल कह रहे थे कि अगर 90 दिन के बाद भी हुकूमत को कराना है तो हमसे मिलकर बैठ करें, मिलकर बात करें, हम उससे आगे की भी बात कर सकते हैं। फिर उन्होंने कहा कि इंतखाबात की डेट्स की बात करें, और अगर आइन में तरमीम भी करनी है तो वो भी हम बैठ के कर सकते हैं। यानी वो भी बात कर रहे हैं बीच की राह की, कि कोई बीच की राह निकाली जाए। अगर आपने ये लड़ाई की और ये वाली सियासत नहीं करनी टकराव की, तो हम उसके लिए तैयार है, लेकिन हमारे साथ बैठ के बात की जाए। आज काबीना के इजलास में एमक्यूएम ने ये शोशा छोड़ दिया कि कोई बीच की राह निकाली जाए, अदालतों से टकराव ना किया जाए। और चूंकि एमक्यूएम जो है वो चौधरी परवेज इलाही साहब से राब्ते में, तो डेफिनेटली ये कहीं ना कहीं का मैसेज है जो कहीं ना कहीं आगे कन्वे हुआ है। अब देखना कि ये जो मैसेज है ये, और एक बात मैं आपको बड़े वसूख से ये बात कह सकती हूँ, मैं ये नहीं कह रही कि मेरी किसी से बात हुई है, बट मैं बड़े वसूख से ये बात कह सकती हूँ कि चौधरी परवेज इलाही साहब जो एफर्ट्स कर रहे हैं, जो अपने इत्तेहादियों से मुलाकातें कर रहे हैं और उनको बहुत सारी चीजों के लिए कन्विंस भी कर रहे हैं, वो अकेले नहीं है, वो अपने ओन पे नहीं कर रहे, और उनको बहुत सारे लोगों की आशीर्वाद हासिल है। बहुत सारे लोग उनके साथ ऑन बोर्ड हैं, और यही चीज जो है वो चौधरी परवेज इलाही साहब बड़े पुराने सियासतदान हैं, और बकौल फवाद चौधरी के अवामी सियासतदान नहीं है, मुज़ाकराती, यानी जो जोड़ तोड़ मामलात को बैठ के बात करना, ये करना। तो मैंने उससे भी, जब चौधरी परवेज इलाही साहब ने पीटीआई ज्वाइन की थी, उससे भी मैंने उनकी यही अफादियत बताई थी कि ये बहुत अच्छा एडिशन होंगे पीटीआई के अंदर। एक तो ये कि बड़ा वसी तजुर्बा रखते हैं सियासत का, और मुल्क में जो सियासत का हमारा जो मिजाज है उसका तजुर्बा रखते हैं। इनके अपने ताल्लुकात हैं, अपना सर्कल है, अपना नेटवर्क है, और उसके अलावा ये कि वेल कनेक्टेड है, वेल कनेक्टेड है, जो हमारे मुख्तदर हल्के हैं उनसे भी वेल कनेक्टेड है। तो वो जो चौधरी परवेज इलाही साहब जो पैगाम लेकर एमक्यूएम के पास गए, वो जो मैं जो बात कर रही हूँ कि वो वेल कनेक्टेड है, तो ऐसा नहीं हो सकता कि उनकी मर्जी के बगैर गए हों। और एमक्यूएम जैसी जमात जो उनकी मर्जी के अलावा पर भी नहीं अपना क्या करते हैं, पर भी नहीं हिलाती समथिंग, वो भी जो है वो उनकी मर्जी के अलावा बगैर नहीं हिलती, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो पक रहा है, कोई ना कोई तो खिचड़ी पक रही है। अब ये शुरुआत हो गई है एमक्यूएम से, उसके बाद आगे चलेंगे तो कभी इम्कान है कि आने वाले दिनों में पीपल्स पार्टी भी को भी इस पर कुछ रिजर्वेशन हो, और पीपल्स पार्टी के अपने अंदर भी मैंने आपको जिस तरह से बताया उस तरह से ये राय पाई जाती है कि जी पीएमएलएन, क्योंकि उनका तो कोई पंजाब में ऐसा स्टेक पे नहीं है, तो वो ये कहते हैं कि जी अच्छा है कि पीएमएलएन जो है वो इदारों से लड़े, और कम से कम हम पीटीआई या जो पीपल्स पार्टी है वो इसमें गंदी ना हो। ये वाला जो गंद है, सोचने की बात है, जब हुकूमत का गंद, महंगाई का गंद,
معیشت خراب ہونے کا گند، گورننس کے مسائل، ان میں سے کوئی گند پیپلز پارٹی نے اپنے تک آنے ہی نہیں دیا. تو پھر کیسے پاسبل ہے کہ ایک آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہو، سپریم کورٹ سے یا عدلیہ سے، عدالتوں سے لڑائی کی کیفیت ہو، عدالتوں سے آپ ٹکراؤ کی سیاست کریں اور پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہو جائے. مجھے نہیں پتا، ابھی پیپلز پارٹی کا باضابطہ طور پہ کوئی اعلان نہیں ہوا ہے، لیکن جو میری اطلاعات ہیں، جو میرا یقین ہے کہ پیپلز پارٹی اس سپریم کورٹ کے ساتھ ٹکراؤ میں نہیں جائے گی. یہ شروعات جو ہے وہ ایم کیو ایم سے ہوئی ہے. یہ آنے والا وقت جو ہے وہ اس کے لیے مشکل ثابت ہوگا. آگے بڑھتے ہیں. آج قومی اسمبلی کا اجلاس، پی ایم صاحب اس وقت موجود ہیں قومی اسمبلی میں. آپ ذرا یہ دیکھیں کہ ایسا یہ لگ رہا ہے کہ الیکشن کی تاریخ کیا آ گئی ہے، انڈیا نے اعلان جنگ کر دیا ہے. اور ویسے اعلان جنگ تو ہے ہی، جنگ تو ہے ہی کم از کم، کیونکہ سروائیول کی جنگ ہے، بقا کی جنگ ہے. ان کو پتا ہے کہ اگر ہم نے الیکشن میں چلے گئے تو ہم اگلے 10 سال کے لیے غائب ہوں گے، کیونکہ اس کے بعد آپ جیل میں ہوں گے، آپ کے کیسز دوبارہ سے کھل جائیں گے. اور یہی عدالتیں ہیں جو آپ نے نیب ترامیم کی ہے، نیب قوانین میں، ان کو اسٹرائک ڈاؤن کر کے آپ دوبارہ سے جیلوں کے پیچھے چلے جائیں گے. اور یہ جو ذلت اس 11-12 مہینے میں آپ کے حصے میں آئی ہے، یہ گناہ بے لذت ہوگی. اس کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا اور آپ ذلیل و خوار ہوگے. تو اس کے لیے اب ڈیسائیڈ یہ کیا گیا ہے کہ جو اسمبلی کا سیشن ہے اس میں قرارداد لے کر آئی جائے گی، اور اس قرارداد پر کو پارلیمنٹ سے انڈورس کرایا جائے گا، اور کہا یہ جائے گا کہ جی سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ ہم تسلیم نہیں کرتے. اب اس سے کچھ شکوک و شبہات جنم لے رہے ہیں. وہ شکوک و شبہات یہ جنم لے رہے ہیں کہ کل ہوئی تھی 2 بڑی اہم ملاقاتیں، 3 شخصیات کی ملاقاتیں ہوئی تھی، ڈی جی آئی ایس آئی اور آرمی چیف اور اس کے بعد وزیر اعظم خود. اب اس سے جو اطلاعات مل رہی تھی وہ یہ مل رہی تھی کہ جی ٹکراؤ نہیں ہو، ملک افورڈ نہیں کر سکتا وغیرہ وغیرہ وغیرہ. لیکن آج کی جو صورتحال، جو ڈیولپمنٹ ہے، آپ نے نیشنل سیکیورٹی کی کونسل کا اجلاس بلا لیا ہے، نیشنل سیکیورٹی کونسل کا آپ نے اجلاس بلا لیا ہے، اور اس میں آپ کیا ڈسکس کریں گے کہ وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کرا دو، او ہمیں کہہ رہے ہیں کہ الیکشن میں چلے جاؤ، ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آئین پہ جو لکھا ہوا ہے اس پہ عمل درآمد کرو. شرم نہیں آتی؟ آف کورس نہیں آتی. تو یہ بڑا افسوسناک ایک عمل ہوگا. اور دوسرا یہ کہ قرارداد جو ہے وہ پارلیمان سے پاس ہو جائے گی اگر کہ اس پہ پارلیمان اس پہ دستخط کرتی ہے، یعنی ڈیفینیٹلی جو میجورٹی ہے وہ تو کر ہی دے گی کہ ہم نے اس فیصلے کو مسترد کرتے ہیں. اب یہ مسترد کرنے کے لیے بارہا کوشش ہو رہی ہیں. ایک طرف جو ہے وہ الیکشن کمیشن ڈیٹ اناؤنس کر چکا ہے کہ جی ہم نے 14 مئی کو الیکشن کرانے. دوسری طرف اعظم نذیر تارڑ صاحب صبح میں بیٹھی تھی، دیکھ رہی تھی کہ انٹرنیشنل میڈیا کو گھرے بیٹھے تھے اور ان کو اپنے چیزیں بتا رہے تھے. مطلب میں یہ سوچی تھی کیوں بتا رہے ہیں بھائی، آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ اپنا کچا چٹا غیر ملکی میڈیا کیا وہ کور نہیں کر رہا؟ وہ آپ کی حرکتیں نہیں دیکھ رہا؟ وہ عدالتیں کور نہیں کر رہا؟ وہ جو ہمارے یہاں ہو رہا ہوتا ہے نا لوکل میڈیا، اس سے کہیں زیادہ دیکھ رہا ہوتا ہے. پارٹیز کو بھی دیکھ رہا ہوتا ہے، عدالتیں بھی کور کر رہا ہوتا ہے، پارلیمان بھی کور کر رہا ہوتا ہے، ساری چیزیں کور کر رہا ہوتا ہے. آپ اس کو بیٹھ کے بتا رہے ہیں کہ جی ہماری عدالتیں جو ہیں وہ بائسڈ ہیں. آپ اس کو بیٹھ کے بتا رہے ہیں کہ جی ہم نے ہمارے کانسٹیٹیوشن میں الیکشن ہے لیکن ہم نے نہیں کرانا. آپ اس کو بیٹھ کے بتا رہے ہیں کہ جی الیکشن کمیشن نے جو ڈیٹ دے دی ہے وہ اس پہ ہم عمل درآمد نہیں کریں گے. اور آپ اس کو بیٹھ کے بتا رہے ہیں کہ جی جو مسترد کر چکے ہیں ہم، اور یہ 22 بینچ ہے. مطلب آپ کیا شو کرنا چاہ رہے ہیں؟ اگر آپ واقعی اتنے تگڑے ہیں اور آپ کی اتنی بات ہے تو انٹرنیشنل میڈیا یقیناً آپ کو بھی اپروچ کرتا ہوگا جیسے خاصا کو کرتا ہے. مجھے نہیں پتا کرتا ہے نہیں کرتا، میں نے کہا کرتا ہوگا، انٹرویوز دے دیں. یہ انٹرنیشنل میڈیا کو آپ گھیر کے بیٹھے ہیں اور اس کو آپ پٹی پڑھائیں. وہ پاگل لوگ نہیں ہیں بھائی، ان کی آنکھیں ہیں، ان کے پاس عقل ہے، آپ سے زیادہ عقل ہے. وہ بیٹھ کے ٹی وی کو 10-10 20-20 25-25 30 سال کا ان کا ایکسپیرینس ہوتا ہے جرنلزم کا. وہ بیٹھ کے جو ہے خود سے آبزرو بھی کر رہے ہوتے ہیں، مانیٹر بھی کر رہے ہوتے ہیں، کور بھی کر رہے ہوتے ہیں یہ ساری چیزیں. تو یہ آپ کی جو پٹیاں پڑھانے سے کچھ نہیں ہونے والا. لیکن بہرحال مرتا کیا نہ کرتا، وہ اگین سروائیول کی جنگ ہے. کچھ بھی کیا جا سکتا ہے، کچھ بھی کرنا پڑے گا اگر اپنے آپ کو زندہ رکھنا ہے. یہ وہ والی صورتحال ہے. اب نیشنل سیکیورٹی کا اجلاس کیوں طلب کیا ہے وہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ اس میں ڈی جی ایس آئی آئیں گے، اس میں چاروں چیفز آئیں گے، اس میں دیگر تینوں چیفز آئیں گے. سوری چاروں بول دیا، پتہ نہیں چوتھا کہاں ہے. تو جو ہے نا
چیف ایگزیکٹو، چلو وزیر اعظم، بہرحال تینوں چیفس آئیں گے، اور اس کے بعد جو ہے ویسے چاروں ہیں نا، ایک جوائنٹ بھی ہوتے ہیں، جوائنٹ سروسز جو ہوتے ہیں، جنرل ساحر شمشاد، بہرحال تو وہ کیا کہیں گے کہ جی آپ ٹکرائیں اور ہم آپ کو سیکیورٹی دیتے ہیں، آپ ٹکرائیں ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہوئے. تو یہ بڑا غلط میسج جائے گا اگر نیشنل سیکیورٹی کے معاملات کی میٹنگ میں اس قسم کے معاملات ڈسکس ہوں گے، تو یہ کسی کے لیے بھی بہتر نہیں ہوگا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.